अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है और आज हम उस प्लेयर के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में तकरीबन हर कोई बात कर रहा है और ख़ास तौर पर मुस्लिम कंट्रीज़ जो है उनमें बहुत अच्छी नज़र से इस मुल्क के रोल को देखा जा रहा है और आने वाले वक्तों में शायद उसको मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर भी तस्वुर किया जा रहा है। बात कर रहे हैं हम तुर्की की, और तुर्की के साथ अब उस मुल्क की हम बात करेंगे जिसकी कोई टसल होनी तो नहीं चाहिए, जिसका कोई ऐसा पास तो नहीं है जो कि तकलीफ़ दे हो, जिस तरह के दूसरे अरब वर्ल्ड के कंट्रीज़ का तुर्की के साथ है कि तमाम जितने भी अरब वर्ल्ड के कंट्रीज़ हैं वो किसी ना किसी तरह खिलाफत उस्मानिया के अंडर रहे और उसके बाद उनके ताल्लुकात ख़राब हुए और जिसके ऊपर उनको एतराज़ात और ख़दशात हमेशा से मौजूद रहते हैं। लेकिन यूएई एक वाहिद मुल्क था जिसके इस तरह का कोई पास नहीं था, क्योंकि यूएई उस वक्त वजूद में ही नहीं आया था और यूएई के यही वजह थी कि यूएई के तकरीबन 2010 तक तुर्की के साथ हालात और ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। तुर्की और यूएई उस वक्त 2010 तक आपस में इनके मुआशी ताल्लुकात इतने मजबूत थे कि जो ट्रेड का, तजारत का जो हजम था इनका आपस में, वो किसी भी अरब वर्ल्ड के कंट्री से कहीं ज़्यादा था। तो बात करेंगे कि क्या ऐसी वजह थी, क्या रीज़न्स थी और कौन से ऐसे अवामिल थे जिनकी वजह से ये दोनों कंट्री आज उस नहज पर पहुँचे हैं कि तकरीबन 2 माह पहले तुर्की की जानिब से यूएई के ऊपर इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि उनके 2 जासूस तुर्की में वहाँ पर जासूसी करते पकड़े गए हैं और ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम समझा जाता है किसी भी मुल्क के आपस में रिलेशंस को बनाने और उनको ब्रेक करने में, और गद्दारी का ये मुकदमा होता है और इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें इसके साथ अटैच्ड होती हैं और वो ताल्लुकात जिनको आपने बेहतर बनाने में अरसा जो है लगाया होता है वो एकदम से ख़त्म होने के करीब आ जाते हैं जब इस तरह की इल्ज़ामबाजी की जाती है। तो हम बात करेंगे कि क्या वो चीज़ें थी जिसकी वजह से ये दोनों मुल्क जो कि एक दूसरे के साथ खड़े नज़र आते थे कि इनके अब ताल्लुकात जो है मज़ीद ख़राब होते नज़र आ रहे हैं और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम भी आयद किया जाता है। बात करेंगे कि दोनों जानिब से कुछ ना कुछ वजूहात तो हैं जिसकी वजह से इल्ज़ाम आयद किया जाता है। तुर्की की बात करें तो तुर्की सबसे पहला इल्ज़ाम जो आयद करता है वो है मोहम्मद मर्सी की हुकूमत का जो तख्ता उल्टा गया था, उसमें वो कहता है कि सबसे ज़्यादा हाथ सऊदी अरब का था और उसके साथ यूएई ने अपना रोल प्ले किया उसकी हुकूमत को, जो कि एक जमहूरी हुकूमत थी, उसको गिराने में। दूसरा इल्ज़ाम आयद किया जाता है 2018 में जमाल खशोगी की जानिब, जो कि तुर्की में मौजूद था, उसका कत्ल किया जाता है बहीमाना अंदाज में और तुर्की उस वक्त स्टैंड लेता है। उसकी जानिब से कहा जाता है कि जो भी इसके मुल्ज़मान हैं, जो भी इसके ज़िम्मेदारान हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हर हाल में होगी। और बराह रास्त इल्ज़ाम आता है MBS पर, मोहम्मद बिन सुलेमान जो कि सऊदी अरब के वली अहद हैं, और उसके साथ एक जो मशकूक बंदा पकड़ा जाता है वो उसका ताल्लुक़ निकलता है यूएई के साथ, और ये उन ताल्लुकात में जो कि पहले ही किसी न किसी तरह से ख़राबी की जानिब गामज़न थे, एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम था और यूएई के ऊपर उसकी इंटरनेशनल लेवल के ऊपर रेप्यूट के ऊपर एक कारी ज़र्ब थी तुर्की की जानिब से, जिसको बहुत अच्छी सेंस में यूएई की जानिब से नहीं लिया गया था। तीसरे इल्ज़ाम की बात करें तो तुर्की की जानिब से तीसरा इल्ज़ाम आयद किया जाता है यूएई पर कि यूएई वहाँ पर सोमालिया, यमन और इसके अलावा जितने भी इस तरह के कंट्रीज़ हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उसमें जाकर ये मलेशिया जो है उनकी सपोर्ट करता है। और अभी तो एक और इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि बहुत बड़े लेवल पर जो उनके ऐसे लोग हैं जो कि मुज़ाहमत कर रहे हैं, उनको असलहे की फ़राहमी के लिए बाकायदा तौर पर यूएई जो है वो मुतहरिक हो रहा है और ये संगीन इल्ज़ामात हैं और इसके ऊपर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है तुर्की की जानिब से। अब आते हैं दूसरी जानिब के यूएई की जानिब से तुर्की पर क्या इल्ज़ामात आयद किए जाते हैं या उनकी जानिब से कौन से ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनका इजहार किया जाता है। तुर्की के ऊपर जो इल्ज़ाम पहला यूएई की जानिब से आयद किया जाता है उसमें वो कहता है कि कतर में जो कि बेस है, 2005 में जो बेस इस्टेब्लिश की गई थी तुर्की की जानिब से कतर में, उसके ऊपर एतराज़ात किए जाते हैं और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता है यूएई की जानिब से। यूएई का बयान है कि तुर्की की वहाँ पर मौजूदगी जो कि कतर में है ये एक बहुत बड़ा इंस्टेबिलिटी क्रिएट करती है अरब रीजन में, और वहाँ पर तुर्की की फ़ौज को नहीं होना चाहिए, उस बेस को ख़त्म करना चाहिए।
دوسری جانب حال ہی میں وہاں پر بحرین کا جو واقعہ آتا ہے، بحرین کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے ترکی، اس کے اوپر بھی تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ قطر کے ساتھ اہم موڑ تب آتا ہے جب قطر کے ساتھ بائیکاٹ کر لیتے ہیں، بلاکیڈ ہوتا ہے مکمل طور پر 5 ملکوں کی جانب سے، جن میں ایجپٹ شامل تھا، سعودی عرب شامل تھا، UAE شامل تھا، اور اس کے علاوہ 2 اور کنٹریز تھے، ان کی جانب سے بلاکیڈ کیا جاتا ہے، اور واحد ایک ملک تھا جو کہ قطر کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، قطر کا ساتھ دیتا ہے، اور وہ تھا ترکی۔ ترکی کی اس ڈیسائسو پوزیشن کی وجہ سے UAE کو تحفظات تھے، اور UAE نے بہت سخت الفاظ میں اپنے تحفظات کا اظہار بھی کیا۔ اب یہ وہ الزامات ہیں جن کے اوپر UAE سٹینڈ کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ ترکی کو ان تمام تر چیزوں سے پرے ہٹ کے اپنے ریجن میں، اپنے علاقے میں کام کرنا چاہیے۔ اب ذرا تھوڑا سا اور پیچھے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک مثال دوں گا، کہتے ہیں کہ کوئی واقعہ، حادثہ ایک ہی رات میں نہیں ہوتا، اس کو پنپنے کے لیے ایک عرصہ درکار ہوتا ہے۔ تو 2010 میں جب کہ تمام تر معاملات بالکل پیک پر تھے، ٹریڈ عرب ورلڈ میں تمام ملکوں سے ترکی کے ساتھ UAE کی سب سے زیادہ تھی، اور سب سے بڑی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ترکی کی طرف سے UAE میں کی جا رہی تھی، تو ایسے کیا معاملے تھے، ایسے کیا معاملات تھے جو کہ اس سے پہلے خرابی کی وجہ بنے؟ 2000 کی بات کریں تو 2000 میں ایک پیس ایگریمنٹ کیا جاتا ہے، جس کو یونیلیٹرلی وہاں پر UAE کی جانب سے سبوتاج کیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر سب سے بڑا تحفظ کا اظہار کرتا ہے ترکی، اور اس وقت ایک نئی پالیسی ایمرج ہو کر سامنے آتی ہے۔ UAE کی پالیسی یہ ہوتی ہے کہ ایک نئے مائنڈ سیٹ کے ساتھ ایک نیا ٹیگ وہ اپنے اوپر لگانے کے لیے، اس کنزرویٹو سوچ یا ٹیگ کو ہٹانے کے لیے جو کہ ویسٹ میں، جو کہ عرب ورلڈ ہے، ان کے بارے میں سوچا جاتا ہے یا رکھا جاتا ہے کہ یہ کنزرویٹو ٹائپ کے ہیں۔ تو UAE اس ٹیگ سے تھوڑا سا ہٹتا ہے، اور اس نے جو مسلم ورلڈ کے جتنے بھی ملک ہیں یا ان کے آپس میں جو تعلقات ہیں یا ایشوز ہیں، ان کے اوپر اس نے ان کو بیک کرنا چھوڑ دیا۔ دوسری جانب ترکی نے ایک نئی پالیسی اپنائی جس میں وہ اسرائیل سے پیچھے ہٹا، اپنے سیکولر سٹیٹس جو تھا اس کا باقاعدہ اس نے اعلان تو نہیں کیا، لیکن وہ نہ اعلان کیے بغیر ہی اس سے پیچھے ہٹنا شروع ہوا، اور ترکی نے 2000 کے بعد سے مسلم ورلڈ کے جتنے بھی کنٹریز تھے ان کو سپورٹ کرنا شروع کیا۔ پاکستان کی بات کریں تو جموں کشمیر کے ایشو کے اوپر اس نے ہمیشہ پاکستان کو سپورٹ کیا، اس کے بعد سیریا میں وہ اپنے تحفظات کے لیے جنگ لڑ رہا ہے، اس کے علاوہ بہت سارے قطر کی بات آئی تو قطر کے لیے بھی جب سارے اس کے خلاف تھے تو ان کے ساتھ وہ کھڑا ہوا۔ تو ایک نئی پالیسی ایمرج ہو کر سامنے آئی، جس میں ایک نئے پلیئر کے طور پر ایک بڑے ویژن میں ترکی نے خود کو دیکھا کہ وہ مسلم ورلڈ کو لیڈ کرے گا، جس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا گیا UAE کی جانب سے اور ساتھ میں سعودی عرب کی جانب سے۔ اب اگر دیکھیں تو کوئی بھی ایشو ہوتا ہے، ابھی ریسنٹ کے واقعے کی بات کریں تو آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جو ایشو چلتا ہے، تو کوئی بھی عرب ورلڈ کا کنٹری اس طرح کھل کے سامنے نہیں آتا جتنا کھل کے ترکی سامنے آتا ہے، اور ترکی نے فل فلیج اپنی سپورٹ جو ہے آذربائیجان کے ساتھ اس نے شو کی ہے۔ اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہ پلیئر ہے جو کہ اگر اس سے پہلے بات کریں سعودی عرب کی تو OIC میں وہ ایک نام کا رول پلے کر رہا تھا، لیکن حقیقی معنوں میں اگر دیکھا جائے تو یہ رول پلے کرتا ایک لیڈر کا ترکی نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے UAE جو کہ ایک سیکولر سائڈ پہ اور ان لوگوں کو سپورٹ کرتا ہے جو کہ مسلم کنٹری سے اپنا پیسہ لے کر جاتے ہیں، منی لانڈرنگ کرتے ہیں، یا کوئی بھی اس طرح کا مجرم ہوتا ہے وہ ادھر جاتا ہے اور اس کو پناہ دیتے ہیں۔ دوسری جانب ایک اور سب سے بڑا عرب ورلڈ کی جانب سے جو ایشو آتا ہے عرب ورلڈ کو ترکی سے، وہ یہ ہے کہ کوئی بھی ڈسینڈنٹ ہوتا ہے یا کوئی بھی ایسا بندہ جو کہ کسی بھی گورنمنٹ سے بھاگ کر جاتا ہے، تو سب سے سیف ہیون کہہ لیں یا اس کو کہہ لیں کہ ایک محفوظ پناہ گاہ وہ سمجھتا ہے تو وہ ترکی ہے، اور ترکی ان لوگوں کو پناہ بھی دیتا ہے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جن کی وجہ سے ترکی اور UAE اور عرب ورلڈ میں فاصلے جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ کس طرح سے آنے والے دنوں میں UAE اپنے سٹانس کے اوپر قائم رہتا ہے، اور کیا اس کے اوپر اپنے تعلقات کو مزید بحال کرنے کے لیے یا پہلی حالت میں 2010 کی صورتحال پہ لے جانے کے لیے کیا وہ کوشش بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔
اگر کرتا ہے تو کس طرح کی کوشش ہوتی ہے، اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ترکی ان تمام تر معاملے میں کیا وہ اس موڈ میں ہے بھی کہ وہ یو اے ای کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرے۔ تو آنے والے دنوں میں اس کے اوپر مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی، جیسے جیسے ڈیولپمنٹ آئے گی اس کے اوپر ہم مزید بات بھی کریں گے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ویڈیو میں کچھ ایسے پوائنٹس تھے جن میں بہتری کی ضرورت ہے، یا جو پوائنٹ مسنگ ہیں جن کو مزید ایڈ کیا جانا چاہیے تھا، تو ان کو آپ اپنے فیڈ بیک میں ہمیں بتائیں۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے اس کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔